تمہارا موقع ملے گا ہندوستان میں بچنے کا تو آدھے سے زیادہ پاکستان خالی ہو جائے گا. ارن تمہارا یہ سیاسی فن تمہیں بھکاری بنا دے گا. میرٹھ کٹورا لے کر گھومو گے, بھیگ بھی نہیں ملے گی. Sound check. Hindustan, Zindabad. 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 Hello, sir. میرے بیٹے کو چھوڑ دیجیے. ارن تو بے قصور, تمہاری لڑائی مجھ سے ہے, میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں. میری لڑائی ہر ہندوستانی سے ہے. بہت ظلم کر لیے تم لوگوں نے ہندوستان میں مسلمان بھائیوں پر, اب ہم انہیں آزادی دلائیں گے. کیسے آزادی دلاؤ گے تم؟ میرٹھ ہندوستان مسلمانوں کا ہے. ہندوستان کرسچنوں کا ہے, سکھوں کا ہے, ہندوؤں کا ہے, ہر ہندوستانی کا ہے. اور ان سب نے مل کر آزادی کی لڑائی لڑی ہے, قربانیاں دی ہے. اچھا, اور وہ جو اس پاکستان میں بنگالی مسلمان بھائیوں کو گمراہ کر کے مکتی واہنی سینا بنائی ہے, اس کا کیا؟ ہم نے کوئی سینا نہیں بنائی, وہ سب تمہارے ظلموں کا شکار ہے. تمہارے سپاہیوں نے 30 لاکھ بنگالی مسلمانوں کا قتل کر دیا, وہاں کی عورتوں پر اتیاچار کیا. نہیں, سب جھوٹ ہے. تو وہ کیا ہے؟ 1 کروڑ شرارتی ہندوستان میں ہیں. وہ تمہارے ہی لوگوں نے دنیا کو دکھانے کے لیے کیس کیا ہے. جھوٹ بولنا بند کر جنرل, یہ سیاسی کھیل بند کر, مسلمانوں کا آقا بننا بند کر. اگر یہاں کے لوگوں کو تمہارا موقع ملے گا ہندوستان میں بسنے کا تو آدھے سے زیادہ پاکستان خالی ہو جائے گا. تمہارا یہ سیاسی فن تمہیں بھکاری بنا دے گا, کٹورا لے کر گھومو گے, بھیک بھی نہیں ملے گی. بس بہت ہو گئی بکواس, بندو باپ کو بھی بیٹے کے ساتھ تم کے منہ میں دیکھتے ہیں آج یہ کیا اکھاڑتا ہے. ارن میرٹھ ہندوستان زندہ باد تھا.